sallallahu alayhi ka ya ya sallallahu alayka ya habibullah sallallahu alayka ya حبیب اللہ حمد باری تعالیٰ کی بگڑے سارے کام بنو دائے لائے کبو سبحان اللہ بگڑے سارے کام بنو دائے لائے خاموش نہیں رہنا چاہیے جو میں اپنا اللہ کے گھر ہے بگڑ سارا رنگ بنو دا دلدار اللہ بگڑ سارا رنگ بنو دا اللہ اللہ
ते होए کر تو یاد پتھر دیو سبحان اللہ پتھر کر کر Good.
جلال ہو مقصود کائنات بے دم ہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات حسین حسن مصطفیٰ نہیں سبحان اللہ علی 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 میں پھٹا مجھے جو جنا دیا جکرا سارے سارے کالو چاندی شار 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 حضور کی بارگاہ میں اللہ اللہ کردار آپ
چند اشار یہ دعائیں کلمات ہیں، سماعت فرمائے. کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہے سے، کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہے سے، صرف ایک بار مدینے کا نظارہ دے دے، صرف ایک بار، صرف ایک بار مدینے کا نظارہ دے دے. کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہے شیشے، میں نہیں کہتا یہ صاحب نظر کہتا فرض سے اشارہ دے دے، پھر سے آتا
اشارہ دے دے کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہے ہستی سے عاشقی کہندا ہے بڑا پیارا شعر اپنا جلج میں جس وس ٹھکانہ پاس جنت کو لپے ترانا ہوگا کہ مولا جو دے بانے مولا جو دے بانے زندگی کی دوبارہ دے دے زندگی دوبارہ دے دے کچھ نہیں ماں حضرات گرامی قدر تمام احباب اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں ثم الحمدللہ شاہ سوار مادان خطابت خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا آل نبی اولاد علی پی سید شاہد حسین شاہ صاحب گردیزی قبلہ تشریف فرما ہوئے میں سیدزادے کو دل کیا تھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں بڑی محبتیں آوازیں خاموش کیجئے بڑی محبتیں ہت بلند کرو آخری ایک دو کلام سنیے شاہد بیٹو اور جلدی جلدی علامہ صاحب نے مائک دیے نعرے تکبیر مزہ آیا ہت بلند کرو ذرا نعرے تکبیر بول میرا ویر نعرے تکبیر نعرے وصال سیدزادے آگے ہت بلند کرو نعرے وصال نعرے حیدری نعرے تحقیق حضرت گرامی قدر شاہ صاحب تشریف فرما ہوئے میں آپ کو انجمن علماء مصطفیٰ کی جانب سے دل کیا تھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں شاہد بھائی انشاءاللہ پانچ سات منٹ میں اپنی حاضری کمپلیٹ کریں گے اور جلد ہی علامہ صاحب کے حوالے مائک کریں گے محبتوں کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ بخشش کا میری دوست کو سامان ہو گیا بخشش کا میری دوست کو سامان ہو گیا جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا پڑھنے میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا کام میں آسان ہو گیا بڑا پیارا شعر کہ ایسے
ایسے ایسے پڑا قرآن احسان مجھ آپ کا قرآن ہو گیا احسان مجھ آپ کا قرآن ہو گیا اکھا کھول کے دیکھ صحیح چلیا انسان حسین زینا ایسے پڑا قرآن کو حسین نے احسان مجھ آپ کا قرآن ہو گیا احسان مجھ اور دنیا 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 بے مثال ہے ممتاز قادری کہہ دے سبحان اللہ دنیا بے مثال ممتاز قادری دنیا میں بے مثال ممتاز قادری جو ہو بنے مہمان ہو گیا چند شان نشان ایک فرمائش میں پیش کراں گا چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ میں یاد آمدہ چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ میں یاد آمدہ رب کرنا مدینے سے جدا مدینہ میں تو یاد
سونے رات سواریاں نے چلیاں چلیاں میں بھی دیواں دل نوں تسلیاں تسلیاں اولے بہ کے لواں اتھرو بگا نعرہ حیدری کریم رب دے کریم جانی ہوں سب تو پیارا علی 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 نعرہ حیدری حیدری نعرہ حیدری حیدری علی دا نام لینا دو میں حد بلند کر کے نعرہ حیدری قریب رب دے قریب جانی تو سب تو پیارا علی علی رے سب تو پیارا علی علی رے زمانے پر تو امیر ہاں علی سے دردا فقیر ہاں ساڈا عقیدہ کیے سماعت فرماؤ سیدان دا قبلہ
ہمت کے اندر دلانا کعبہ علی علی چراغ قبلہ ہمت کے اندر دلانا کعبہ